अस्सलाम वालेकुम। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके भारत ने सोचा था कि पाकिस्तान को दुनिया भर में बदनाम करेगा, पाकिस्तान को आइसोलेट कर देगा और पाकिस्तान की माशी नाकाबंदी करके पाकिस्तान को एक नाकाम स्टेट बना देगा। लेकिन भारत का यह ख्वाब चिकना चूर हो गया और पाकिस्तान ने उसकी हर साजिश को नाकाम बना दिया। 22 अप्रैल को होने वाले फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद उसने एकतरफा तौर पर सिंतास मुआहदा खत्म किया तो पाकिस्तान ने उसके लिए अपनी एयर स्पेस बंद कर दी और ये इतनी शर्मनाक शिकस्त सिर्फ एयर स्पेस पे भारत को उठाना पड़ी है कि बाकी तो 6 और 7 मई को और इसके अलावा 10 मई को जो पाकिस्तान ने धूल चटाई उसका तो जिक्र ही एक जानिब, यानी उसके जो 7-8 तैयार जिसमें राफेल भी शामिल है उनकी तबाही शामिल है। लेकिन अगर सिर्फ 23 अप्रैल की एयर स्पेस बंद करने का नुकसान का अंदाजा लगाया जाए तो आप यूं समझिए कि भारतीय एविएशन इंडस्ट्री को इतना ज्यादा नुकसान हो चुका है कि पीआईए को 2 दफा खरीदा जा सकता है उस नुकसान के अंदर। यानी एक साल में पाकिस्तान ने तकरीबन 224 अरब रुपए पाकिस्तानी का नुकसान भारत को पहुंचाया है। और भारत की एविएशन इंडस्ट्री, उनकी एयर इंडिया, उनकी इंडिगो और उसके अलावा उनके जो स्पाइस जेट एयरलाइंस है, तीनों तबाही का शिकार हो चुकी हैं और अब उनकी कमर टूट चुकी है। भारत की एविएशन इंडस्ट्री में अब जान नहीं रही। ये एयरलाइंस अपने आप को किसी तरह बचा रही हैं, डाउन साइजिंग के शिकार हो रही हैं और अब हुकूमत को अपीलें भेज रही हैं कि हमें बचा लीजिए, खुदा का वास्ता है, क्योंकि हम अब सरवाइव नहीं कर सकते। एक साल का नुकसान 3 एयरलाइंस को $800 मिलियन। $800 मिलियन का मतलब है तकरीबन 224 अरब रुपए पाकिस्तानी। ये इतना बड़ा नुकसान है कि दुनिया की कोई एविएशन इंडस्ट्री इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। अगर एक एक करके अगर अंदाजा लगाएं हम, अच्छा सबसे पहले तो जायजा ले लेते हैं कि ये नुकसान उनको हो क्यों रहा है। आखिर ऐसा क्या हो गया एयर स्पेस बंद होने से पाकिस्तान की कि भारत की एविएशन इंडस्ट्री तबाह हो गई। होता कुछ यूं है कि जब भारत से कोई परवाज उड़ती है तो उसको या तो मशरिक की जानिब सफ़र करना होता है। मशरिक में उसके कौन कौन से मुल्क हैं? उसके मशरिक में फार ईस्ट है, यानी कि मलेशिया, इंडोनेशिया, जापान, फिलिपाइन, ये मुल्क हैं। या चाइना, थोड़ा सा चाइना का इलाका लगता है उसके मशरिक में। और अगर मगरिब की जानिब सफ़र किया जाए तो मगरिब में भारत को सामना कर गुजरना पड़ता है। अगर उसने जाना होता है, यूरोप जाना होता है, उसने सेंट्रल एशिया जाना है, उसने अगर मशरिक़ वस्ता जाना है, उसने अगर शुमाली अमेरिका जाना है, उसने कनाडा जाना है, अमेरिका जाना है, मैक्सिको जाना है, जनूबी अमेरिका के ममालिक, ब्राज़ील जाना है, अर्जेंटीना जाना है, वेनेजुएला जाना है, अगर चिली जाना है, किसी मुल्क में जाना है, अफ्रीका जाना है, साउथ अफ्रीका जाना है, ईरान जाना है, किसी मुल्क भी अगर भारत ने जाना है मगरिबी जानिब तो उसको पाकिस्तान के ऊपर से गुजर के जाना होता है। अब हो ये रहा है कि पाकिस्तान ने भारत के लिए अपनी एयर स्पेस बंद कर दिया है, यानी कि आप पाकिस्तान के ऊपर से नहीं गुजर सकते, आपको ज़रा साइड से रूट लेकर गुजरना पड़ेगा। आप या तो समंदर की जानिब सफ़र कीजिए पहले और फिर समंदर में जो इंटरनेशनल पानी है उसके ऊपर से होकर जहाँ भी आपने जाना चाहिए, या फिर आप एक काम करें कि आप पहले सेंट्रल एशिया जाएँ, सेंट्रल एशिया को रुख करें और सेंट्रल एशिया के ऊपर से गुजर के एक रूट लंबा बना के फिर आपने जहाँ जाना है, यूरोप जाना है, अमेरिका जाना है, जाएँ। हमारी सरजमीन आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। अफगानिस्तान आपने जाना है तो हमारे ऊपर से नहीं गुजर के जाएंगे। अगर ईरान आपने जाना है तो हमारे ऊपर से गुजर कर नहीं जाएंगे। दुबई आपने जाना है, सऊदी अरब आपने जाना है तो हमारे ऊपर से गुजर के आप नहीं जा सकते। इससे नुकसान क्या हुआ भारत को? इससे नुकसान भारत को यह हुआ कि हर प्रवास का दौरानिया 1.5 घंटे से लेकर 3 घंटे तक बढ़ गया है। ये इतना ज़्यादा दौरानिया है कि इससे उसकी हर प्रवास पे 10 से 15 हज़ार डॉलर तक का इम्पैक्ट आ गया है। हर रोज़ 100 से ज़्यादा परवाज़ें गुजरती हैं पाकिस्तान के ऊपर से, 100 से 150 परवाज़ों का अगर हिसाब लगाया जाए तो इतनी ज़्यादा परवाज़ें हैं कि ये आप अगर 3,000 से लेकर 15,000 डॉलर पर परवाज़ भी उनका नुकसान का अंदाज़ा लगाया जाए तो वो बर्दाश्त करना मुमकिन नहीं है। सिर्फ एयर इंडिया को $600 मिलियन यानी $60 करोड़ का एक साल में नुकसान हो चुका है। और ये इतना ज़्यादा नुकसान है कि तकरीबन यूँ समझिए कि 150 अरब रुपए पाकिस्तानी का नुकसान जो है एयर इंडिया को अब तक हो चुका है। इसी तरह
جو انڈیگو ہے اس کی ایئر لائن, جو اس کی پرائیویٹ ایئر لائن ہے, جو جس کا لائسنس انڈیا کے میں رجسٹرڈ ہے, تو اس کو بھی پاکستان کے اوپر سے پرواز کی اجازت نہیں ہے. تو اس کا نقصان بھی تقریباً 70 سے 80 ملین ڈالر کا نقصان, یعنی 7 سے 8 کروڑ ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے. اور اسپائس جیٹ جو نسبتاً چھوٹی ایئر لائن ہے, تو اس کو بھی 2 سے 3 ارب ڈالر کا 2 سے 3 کروڑ ڈالر کا نقصان اب تک ہو چکا ہے. تو بھارت کی جو ایویشن انڈسٹری ہے اس کو اتنا زیادہ نقصان ہو گیا ہے کہ اس کی برداشت سے باہر ہو چکا ہے. ایئر انڈیا تو شروع سے لیٹر بازی کر رہی ہے حکومت کے ساتھ کہ یا تو آپ اس سیاسی مسئلے کو حل کیجئے, اس کو جو نقصان ہمیں ہو رہا ہے وہ ہم نہیں کر پا رہے پورا, اس کا بھگتان ہم سے نہیں ہو رہا, ہمارے اخراجات بہت بڑھ گئے, یا تو ہمیں سبسڈی دیجئے, ہماری مدد کیجئے, جو نقصان اس پولیٹیکل ڈیسیژن کی وجہ سے ہو رہا ہے اس میں ہمیں کمپنسیٹ کیجئے, یا پھر اس مسئلے کو حل کر دیجئے. مسئلے کا حل کیا ہے؟ پاکستان کے پاس جائیں, اپنے رویے پر معافی مانگیں, سنتاز معاہدے کو بحال کریں, ایئر سپیس اور پاکستان جو ہے وہ اس کے جواب میں ایئر سپیس بحال کر دے گا, اور اسی طرح سے اس مسئلے کا حل نکالا جا سکتا ہے. اب ہو یہ رہا ہے کہ جو ایئر انڈیا کے پاس پروازیں تھیں, اب لوگوں نے تو ٹریول کرنا ہے, انڈیا جانا ہے, امریکہ جانا ہے, کینیڈا جانا ہے, یورپ جانا ہے, انہوں نے افریقہ جانا ہے, انہوں نے ساؤتھ امریکہ جانا ہے, انہوں نے سینٹرل ایشیا جانا ہے, انہوں نے مشرق وسطیٰ سب سے بڑھ کے جانا ہے, سعودی عرب اور دبئی جانا ہے انہیں. تو وہ اب ایئر انڈیا کو یوز نہیں کر رہے, وہ انڈیگو کو یوز نہیں کر رہے, وہ اسپائس جیٹ کو یوز نہیں کر رہے. وہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ دوسری ایئر لائنز لے رہے ہیں جو مڈل ایسٹ کے, کیونکہ باقی پروازوں کو پاکستان نے اجازت دے رکھی ہے اپنے اوپر سے گزرنے کی. یورپ کی جتنی ایئر لائنز ہیں, مشرق وسطیٰ کی جتنی ایئر لائنز ہیں, اور اس کے علاوہ جو افریقہ کی ایئر لائنز ہیں, ان سب کو پاکستان نے اپنے اوپر اپنی ایئر سپیس استعمال کرنے کی اجازت دے رکھی ہے. تو ہو یہ رہا ہے کہ جتنا بزنس جو ایئر انڈیا کے پاس تھا, جو اسپائس جیٹ کے پاس اور جو انڈیگو کے پاس تھا, وہ اب سارے کا سارا انٹرنیشنل ایئر لائنز کے پاس چلا گیا ہے. اور ایئر انڈیا جو ہے اب باقی جو انڈین ایئر لائنز ہیں وہ منہ دیکھ رہی ہیں. اس کے علاوہ ڈومیسٹک میں ان کو ڈیفینیٹلی اس کا فائدہ ہوا ہے, لیکن جو نقصان ان کو اٹھانا پڑ رہا ہے وہ بے انتہا زیادہ ہے. اچھا, دوسری جانب پاکستان کے لیے بھی انڈیا نے ایئر سپیس اپنی بند کر رکھی ہے, لیکن پاکستان کو نقصان جو ہے وہ بہت کم ہے. پاکستان کی صرف ہفتے میں 6 سے 7 پروازیں ہیں جو فار ایسٹ کی طرف جاتی ہیں, اس میں 6 پروازیں جو ہیں ملیشیا کی ہیں, اور اس کے علاوہ ایک آدھ پرواز اور ہے جو شاید انڈونیشیا جاتی ہے. تو وہ اتنا زیادہ نقصان پاکستان کو نہیں اٹھانا پڑا, وہ چند ارب روپے پاکستان کو اس میں نقصان ہوا ہے. ہاں, ایک جو اوور فلائٹ فیس ہے جو پاکستان کے اوپر سے جب پروازیں گزرتی تھی تو ہر پرواز کو تقریباً پاکستان کو $500 یا اس سے کچھ زیادہ پاکستان کو ملتا تھا پر پرواز, وہ پاکستان کو نقصان اٹھانا پڑا ہے. تو وہ نقصان بھی ایک کافی نقصان ہے. لیکن جب ہم سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے اپنے جب قومی اور ملکی مفادات کو مد نظر رکھتے ڈیسیژنز کرتے ہیں, تو وہ نقصان کچھ زیادہ نقصان نہیں ہے, وہ چند ارب روپے کا نقصان ہے. وہ پاکستان کے لیے اتنا لاس نہیں ہے, پاکستان کی ایویشن انڈسٹری کے لیے, کہ پاکستان اس کو برداشت نہ کرے. ہاں, پاکستان کے جو منافع ہے ایویشن انڈسٹری کا, اس میں ضرور کچھ کمی ہوئی ہے, لیکن ایئر لائنز کے لیے ایسا کوئی لاس نہیں ہے. پاکستان کی ایویشن کے لیے جو ایویشن کا ادارہ ہے اس کو ضرور نقصان ہوا ہے, لیکن جو ایویشن انڈسٹری ہے, جو ایئر لائنز ہیں, ان کے لیے کوئی اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوا کہ پاکستان کی ایویشن انڈسٹری کو اس سے کچھ نقصان پہنچے. تو یہ ایک اس طرح کا ڈیسیژن ہے کہ جس نے بھارت کی ایویشن انڈسٹری کو بری طرح متاثر کیا ہے. ان کے جو ایئر لائنز ہیں وہ بری طرح متاثر ہو چکی ہیں, وہاں ڈاؤن سائزنگ کی ہوا چل رہی ہے, ان کا فیوچر جو ہے اس کا کچھ سمجھ نہیں آ رہا. ایک سال میں اگر آپ 224 ارب روپے پاکستانی کا نقصان اٹھا لیں گے, اور اگر یہ اسی طرح صورتحال جاری رہی, اگر ایک سال اور گزر گیا, تو یہ جو 224 ارب روپے ہیں پاکستانی, یہ اگلے سال بڑھ کر 500 کے قریب پہنچ جائیں گے, 500 ارب روپے ہو جائے گا. تو 500 ارب روپے کا نقصان تو کوئی ایئر لائن برداشت نہیں کر سکتی, اور خاص طور پہ ایئر انڈیا جو پہلے اتنی فریجائل ہے, جو پہلے خسارے میں چل رہی ہے, جس کا پہلے ہی کوئی پرسانہ حال نہیں ہے. تو اس کے لیے تو اس طرح سے بچنا اور اپنے آپریشنز کو بحال رکھنا بہت مشکل ہوگا. اس کا واحد حل یہی ہے کہ پاکستان کے پاس آیا جائے, ناک رگڑی جائے, اپنے سابقہ رویے پر معافی مانگی جائے, اور استدعا کی جائے, گزارش کی جائے, درخواست کی جائے, اپیل کی جائے کہ ہمیں ایئر سپیس کھول دیں, ہمیں یہاں سے گزرنا ہے, ہم آپ کو زیادہ فیس دے دیں گے, بس ہمارے جہازوں کو یہاں سے گزرنے دیں, ہم فیول کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتے. ہماری بہت ساری پروازوں کو اتنا لمبا روٹ لینا پڑتا ہے کہ ہمیں رستے میں رکنا پڑ جاتا ہے. جیسے اگر امریکہ جا رہے ہیں تو یورپ میں رکنا پڑ جاتا ہے, کیونکہ آپ پہلے 3 گھنٹے ایکسٹرا ٹریولنگ کر چکے ہیں, آپ کے پاس اتنا فیول نہیں ہے کہ آپ امریکہ پہنچ سکیں یا کینیڈا پہنچ سکیں. تو آپ کو وہاں سے جانا ہے, ری فیولنگ کرانی ہے, پھر آگے بڑھنا ہے, پھر آپ نے وہاں پہ اترنا ہے.
تو وہاں پہ آپ نے جو اس کا رن وے استعمال کیا، وہاں پہ جو ہینگر، وہاں پہ جو آپ اترے بے پہ گئے، اس کی بھی فیس آپ نے دینی ہے. تو یہ اضافی اخراجات ہیں جو سارے کے سارے انڈین ایئر لائنس کو برداشت کرنے پڑے، اور یہ ان کے لیے کسی طرح میں قابل قبول نہیں ہے. مسئلے کا حل میں نے آپ کو بتایا یہی ہے کہ پاکستان سے معافی مانگی جائے اور اپنے سابقہ رویے پر اظہار کیا جائے ندامت کا، اور کہا جائے کہ اب ہم نہیں کریں گے، آپ ہمارے لیے ایئر اسپیس کھول دیں.